बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुहतरम नाज़रीन, ये घड़ियाँ हमें एक मैसेज दे रही है। 14 अगस्त की आमद है, आज़ादी का दिन आ रहा है और ये बहुत सारी यादें, बहुत सारी कुर्बानियाँ और बहुत सारे ऐसे आमाल जो हमारे बुज़ुर्गों ने किए थे, उनकी दोबारा याद दिलाने के लिए ये दिन आ रहा है। हमने इस दिन को वेलकम कैसे करना है? यौम आज़ादी इस अंदाज़ में कभी नहीं मनाइएगा कि आप शोर व गुल से और इसी तरह आप जो है किसी ऐसे अंदाज़ में ये आज़ादी का दिन मनाएं कि आपकी खुशियाँ वो इस अंदाज़ में दिखाई दें कि आप हदें क्रॉस कर जाएं। असल में ये दिन हमें उस दिन की याद दिलाता है। 14 अगस्त 1947 की याद दिलाई जा रही है कि ज़रा उस साल 14 अगस्त को देखें जब आपके बड़ों ने आज़ादी हासिल की थी तो किन हालात से गुज़र कर यहाँ पहुँचे थे। अफसोस से कहना पड़ता है कि 70 साल से ज़्यादा अरसा हो गया हमने इस मुल्क को हासिल किया। हमारे बड़ों ने कुर्बानियाँ दी, बच्चे ज़िबा हुए, माँओं की गोदों से बच्चे उठा लिए गए। ज़रा उन बूढ़ी माँओं से पूछिएगा ना, अभी हमारे पास वो बुज़ुर्ग और माएँ मौजूद हैं जिनके सामने उनके बच्चे ज़िबा हुए थे। अल्लाहु अकबर। किसी उस बूढ़ी माँ से ज़रा पूछिएगा। मैंने सुना है कई बुज़ुर्गों से, कई माँओं से, कई बुज़ुर्गों से जब वो किस्सा बयान करते हैं तो सुनने की हिम्मत भी नहीं होती है, जिस दर्द के साथ वो बयान करते हैं कि उनकी आंखों के सामने उनके बेटे ज़िबा हुए, बच्चों को उनके हाथों से छीन कर उनको दरियाओं के अंदर फेंक दिया गया, उनको तालाबों के अंदर फेंक दिया गया, उनके टुकड़े कर दिए गए, ज़िबा कर दिया गया, खेतों के अंदर उनको डाल दिया गया। क्या क्या जुल्म नहीं हुआ था। लेकिन अफसोस आज हमने वो सब कुछ भुला दिया। ये हमारे बड़ों ने सारी कुर्बानियाँ दी थी कि इस मुल्क को हासिल करने के बाद आज़ादी के साथ अपने अल्लाह की इबादत करेंगे। मुस्तफ़ा करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दिए हुए निज़ाम के मुताबिक हम अपनी ज़िंदगी को पाकीज़ा ज़िंदगी गुजारेंगे। निज़ाम मुस्तफ़ा का निफाज होगा इस मुल्क। लेकिन अफसोस, इतना लंबा अरसा गुज़रने के बाद आज भी वो ख्वाब जो कायदे आज़म ने देखा था, जिसके लिए अल्लामा इकबाल ने कौम को उठाया था, वो ख्वाब आज हमने भुला दिया। असल मकसद जो था पाकिस्तान बनाने का, वो हमें भूला हुआ है। आए ये दिन हमें याद दिला रहा है, उन कुर्बानियों की तरफ तवज्जो दिला रहा है कि जिन बड़ों ने इतनी कुर्बानियाँ देकर ये मुल्क लिया है, खुदा के लिए उस मकसद को सामने रखें और प्यारे आका के दीन का निफाज अमली तौर पर लाएं। ये मुल्क इसलिए नहीं बनाया गया था कि यहाँ पर लूट मार करनी है, गरीब की ज़िंदगी तंग कर देनी है, गरीब गरीब से गरीब तर होता जाए और अमीर अमीर से अमीर तर होता जाए। नहीं, इसलिए नहीं, मसावात के लिए मुल्क लिया था, इंसाफ यहाँ कायम करने के लिए मुल्क लिया था। आज जुल्म और आज दूसरों पर ज़्यादती जिस उरूज पर है, किसी से छुपा हुआ नहीं है। आज हमारा निज़ाम अदल हो, आज हमारी अदालतें हों, हमारी कचहरी हो। अदालतें कहना तो मैं समझता हूँ तौहीन है, कचहरी है हमारी। आए अल्लाह करे हमारी ये अदालतें बन जाएं जो अदालत का मकाम है। हमारी दुआ है कि इस अदालत का तक़द्दुस कायम रहे और अमली तौर पर अदालत बने। इसी तरह जो रखवाले थे इस कौम के, वही जब इस कौम पर जुल्म करेंगे, ज़्यादतियाँ करेंगे, तो फिर आप बताएं कि हमारा वो जो पाकिस्तान आज़ाद करने का मकसद था वो पूरा हुआ। आज दूसरों पे तनकीद करने से पहले, दूसरों पर उंगली उठाने से पहले मेरी गुजारिश है कि हर कोई अपने गिरेबान में झांके। सबसे पहले हम अपना एहतसाब करें। हर कोई हम में से जब अपना एहतसाब करेगा ना, पूरा पाकिस्तान ठीक हो जाएगा। किसी को कहने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। आएँ अपनी इस्लाह पहले करें, इनफरादियत से शुरू होकर फिर इज्तिमाइयत की तरफ जाएं। जब हम इनफरादी तौर पर ठीक हो जाएंगे, पूरी कौम ठीक हो जाएगी, पूरा मुल्क ठीक हो जाएगा। आइए इस दफ़ा हमने आज़ादी इस अंदाज़ में मनानी है कि हमने उन कश्मीर में मज़लूम
جو مسلمان وہاں کرب میں ہیں، مشکل میں ہیں، ٹینشن میں ہیں، جن کا جینا حرام کر دیا گیا ہے، ان کے لیے بھی آواز اٹھانی ہے، فلسطین کے لیے بھی آواز اٹھانی ہے۔ ہم نے آج انڈیا کے ان مسلمانوں کے لیے بھی آواز اٹھانی ہے جو بیچارے آزادی کے ساتھ نماز بھی نہیں پڑھ سکتے۔ تو آئیں اسی طرح دیگر ممالک کے اندر، برما کے اندر کیا کچھ ہوا مسلمانوں پر، تو سارے ان ممالک کو سامنے رکھ کر، مظلوم مسلمانوں کو سامنے رکھ کر آج ہم نے آواز بلند کرنی ہے اور پوری دنیا تک آواز ہم نے پہنچانی ہے، اور خصوصاً انسانی حقوق سے تعلق رکھنے والی تمام تنظیموں کو، ہم نے ہیومن رائٹس سے تعلق رکھنے والی تمام تنظیموں کو ہم نے بتانا ہے کہ تمہاری کوئی ذمہ داریاں ہیں۔ کشمیر میں مسلمان انسان بستے، دیگر مظلوم مسلمانوں کے حوالہ سے آج ہم نے آواز بلند کرنی ہے، اور ہم نے آج یہ تجدید عہد کرنا ہے کہ ہم اس ملک کو جس طرح ہم نے اکٹھے ہو کر حاصل کیا تھا، اس کی حفاظت بھی کریں گے۔ آج اس ملک پر جو لوگ آوازیں کس رہے ہیں، جن کے ارادے ناپاک ہیں، جو ملک پاکستان کے ساتھ غداری کر رہے ہیں، کرنا چاہتے ہیں، جو اس ملک کو نعوذ باللہ صفحہ ہستی سے مٹانا چاہتے ہیں، وہ خود مٹ جائیں گے، ملک نہیں مٹے گا انشاءاللہ۔ آئیں محب وطن عملی طور پر بنیں، اور جو پاکستان کے خلاف آواز اٹھاتے ہیں ان کے لیے دعا کریں، اللہ ان کو ہدایت دے کہ اس پاکستان کے اندر رہ کر، اس کا کھا کر، تو اس کے بارے میں زبان اچھی استعمال کریں، اس کے بارے میں اچھی سوچ رکھیں، اور اس کے بارے میں پازیٹیو سوچ کے ساتھ سوچیں۔ تو یہ آزادی کا دن ہمیں کئی میسج دے رہا ہے، کئی طرح سے ہمیں رہنمائی دے رہا ہے کہ ہم نے اپنے بزرگوں کی قربانیوں کو سامنے رکھ کر ملک کو ترقی کی طرف لے جانا ہے، تعلیم کی طرف لے جانا ہے۔ ہم نے محبتوں اور پیار بھائی چارے کو پروموٹ کرنا ہے، نفرتیں ہم نے دفن کرنی ہیں، اور اسی طرح ہر برائی اس کا ہم نے خاتمہ کرنا ہے۔ بے ادبی، گستاخی اور نفرتیں اور دیگر جو نیگیٹو سوچ کے حوالے سے جتنی سرگرمیاں ہیں، ان سب کو کنڈم کر کے ہم نے محبتوں کو فروغ دینا ہے، پیار کو فروغ دینا ہے، بھائی چارے کو فروغ دینا ہے، پاکستان کو ترقی کی راہ پر گامزن کرنا ہے، اور اپنے اندر محبتیں اور اتفاق پیدا کر کے اس ملک کو ہم نے آگے لے کے جانا ہے، اس کا نقصان نہیں ہونے دینا۔ اس کی ترقی کے لیے اور اس کی بہتری کے لیے ہر پاکستانی نے اپنا کردار ادا کرنا ہے۔ انشاءاللہ ہم سب مل کر جب اپنے وطن عزیز کے بارے میں سوچیں گے نا، تو یقیناً ہمارا ملک دن بدن ترقی کرے گا۔ اور یہاں پر یہ بات بتانا میں ضروری سمجھتا کہ ہمارے ملک کی بقا، ہمارا سکون، ہمارا اطمینان تب ہے کہ ہماری پاک آرمی وہ موجود ہے اور وہ محفوظ ہے، اور ہم اس کے ساتھ کھڑے ہیں۔ تو ان کی قربانیوں کی وجہ سے آرام کی نیند آتی ہے۔ وہ سرحدوں پہ کھڑے ہیں، اس ملک کے پہرے دار بن کے کھڑے ہیں، اور دشمن پر وہ پوری نظر رکھے ہوئے ہیں۔ ان لوگوں کی ان قربانیوں کو ہم نے نہیں بھولنا، جو شہداء نے دہشت گردی کی جنگ میں اور بیرون ممالک، انڈیا یا دیگر بعض ممالک کی طرف سے ہر اٹھنے والی آواز اور ہر طرح سے ہونے والے حملے کا جو جواب دینے کے لیے جو ہماری پاک بہادر آرمی موجود ہے، ہمیں ان کا ساتھ دینا، دعائیں دینا، اور اخلاقی طور پر ان کے ساتھ کھڑے ہونا ہر پاکستانی کا فرض ہے، پاکستانی کے لیے ضروری ہے۔ آئیں چھوٹے چھوٹے اختلافات پس پشت ڈالیں، آپس میں سیاسی لوگ بھی ملک پاکستان کے مفاد کے لیے اکٹھے ہو جایا کریں، اور خصوصاً وہ ادارے جو ہمارے سیکورٹی کا کام کر رہے ہیں، جو ہمارے ملک کی سرحدوں کی سیکورٹی کر رہے ہیں، جو داخلی اور خارجی حوالہ سے ہمارے ملک کے محافظ ہیں، ان سے تعاون کرنا ہمارا اخلاقی فریضہ بھی ہے، اور یہ ہماری ایک ذمہ داری بھی ہے ایز اے شہری ہونے کے، پاکستانی ہونے کے ناطے۔ میں امید کرتا ہوں کہ اس آزادی کے موقع پر
ہم پاکستان کی بہتری کے لیے پرعزم ہو کر آئندہ کے لیے ہم اپنے آپ کو تیار کریں گے، اور وطن عزیز کی بہتری کے لیے اپنی تمام ایکٹیویٹیز اور اپنی سرگرمیاں جو ہیں وہ ان کو بروئے کار لا کر پاکستان کو آگے بڑھائیں گے، اور اپنے سیکورٹی کے اداروں کے ساتھ اپنا تعلق عملی طور پر وہ پیش کر کے ملک کے استحکام اور اس کی ترقی کے لیے، بہتری کے لیے یقیناً یہ ہمارا اقدام جو ہے وہ بہت بہتر ثابت ہوگا۔ میں امید کرتا ہوں کہ ہر پاکستانی جو ہے وہ اپنے وطن عزیز کے لیے ہر قربانی دینے کے لیے تیار ہوگا، دیانتداری کے ساتھ اور اچھے اخلاق کے ساتھ اور بھائی چارے کے ساتھ ملک کو آگے لے کے چلنے کے لیے ہم سب تیار ہو گئے۔ پاکستان زندہ باد، قائد اعظم پائندہ باد۔